أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو فیض مشتاق یوٹیوب اکیڈمیز چینل ڈیئر اسپائرنٹس ڈیئر ویورز اور میرے چینل کے پیارے پیارے ناظرین جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس چینل کے اوپر آپ کو لیگ لیکچرار اور اس کے علاوہ پنجاب پولیس اور اس کے علاوہ تحصیلدار نائب تحصیلدار اسسٹنٹ ایس این جی ڈی اور تمام ٹیسٹ کے حوالے سے لیٹسٹ اپڈیٹس آپ تک پہنچائی جاتی ہیں اور الحمدللہ ایک اور اپڈیٹ جو میں نے آپ کو بتائی تھی بالکل ویسے ہی آج پی پی ایس سی نے اپنے پلانر کو اپڈیٹ کر دیا ہے اس وقت آپ لوگ اپنی اسکرین کے اوپر بڑے واضح انداز میں دیکھ سکتے ہیں کہ پنجاب پبلک سروس کمیشن نے لیکچرار فزیکل ایجوکیشن کا جو لیکڈ پیپر تھا اس کو شیڈیول کر دیا ہے 11 تاریخ کو اور آج ہی اس کو اپڈیٹ دیا گیا ہے جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لاسٹ اپڈیٹ جو ڈیٹ ہے وہ 30/6/2021 ہے اور پی پی ایس سی لیکچرار فزیکل ایجوکیشن کا ٹیسٹ 11/7/2021 کو کنڈکٹ کر رہا ہے یہ بات میں آپ کو اپنی پریویس ویڈیوز کے اندر بتا چکا ہوں میرے جو ناظرین مجھے کافی ٹائم سے فالو کر رہے ہیں انہیں پتہ ہے کہ میں نے یہ بات ان کو بڑی تفصیل سے بتائی تھی کہ پی پی ایس سی کے ٹرینڈ کو دیکھتے ہوئے جو اگلا ٹیسٹ ہوگا وہ لیکچرر فزیکل ایجوکیشن کا ہوگا اور الحمدللہ یہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آج وہی اپ ڈیٹ پی پی ایس سی نے دے دی ہے کہ 11 تاریخ کو 11/7/2021 کو یعنی نیکسٹ جو ویک ہوگا اس کے اندر جو ٹیسٹ دیا جائے گا وہ لیکچرار فزیکل ایجوکیشن کا ٹیسٹ ہوگا جس میں میل اور فیمیل کینڈیڈیٹس کا ایگزام لیا جائے گا تو یہ اپ ڈیٹ بھی الحمدللہ پہلی اپ ڈیٹس کی طرح ٹھیک ثابت ہوئی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں آپ لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کرتے بھائی اگر آپ سبسکرائب کریں گے لائک کریں گے تو حوصلہ بڑھتا ہے اور حوصلہ بڑھنے کے بعد انسان کے اندر یہ امید پیدا ہوتی ہے کہ وہ ایک نئی ویڈیو بھی اور ایک نئی اپ ڈیٹ بھی آپ لوگوں تک شیئر کر سکے اب اس ٹیسٹ کے بعد اگلا ٹیسٹ کیا ہوگا اس کے متعلق ڈفرینٹ قسم کی چہم گوئیاں چلنا سٹارٹ ہو جائیں گی لیکن جو میرے ذرائع ہیں ان کے مطابق انشاءاللہ اس ٹیسٹ کے بعد جو نیکسٹ ٹیسٹ ہوگا وہ فزکس کا ہوگا لیکچرار فزکس کے میل اور فیمیل تمام اسپائرنٹ سے میری دست بستہ گزارش ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ اسپیڈ پکڑ لیں اور اپنے پیپر کی تیاری کے لیے بالکل مستعد ہو جائیں کیونکہ جو نیکسٹ ٹیسٹ ہوگا وہ انشاءاللہ لیکچرار فزکس والوں کا ہوگا تو آج کی یہ چھوٹی سی اپ ڈیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی بڑی تفصیل کے ساتھ بہت آپ کی مہربانی ہوگی آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں ویڈیو کو لائک اور شیئر کمنٹ کرنا مت بھولیں اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے آپ کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ